یہ ہے صوفی شاعر شاہ حسین کا مزار جو مادھو لال حسین کے نام سے جانے جاتے ہیں یہاں ہر وقت لنگر کے انتظار میں لوگ جمع رہتے ہیں کوئی دیے جلاتا ہے کوئی چادریں چڑھاتا ہے کوئی منتیں مانگتا ہے کوئی مرادیں پاتا ہے کوئی غم غلط کرنے کے لیے یہاں آتا ہے کوئی وقت گزارنے کے لیے آتا ہے کوئی دعائیں مانگتا ہے